अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम द न्यूज़ रिव्यू संगत मां आहियां जो मेज़बान फयाज़ नाइच। नाज़रीन, मुल्क जे अंदरि थोरे जो नई काबीना ऐं ॿिया मामला जेके आहिनि उहे तव्हांजे साम्हूं आहिनि, पर असां उन्हनि समूरनि शयुनि ते ॻाल्हाइण जे बजाए अॼोके प्रोग्राम में गुफ़्तगू कंदासूं त हिन वक़्तु मुल्क जी अंदरि जेको सभ खां अहम मामिलो आहे उहो आहे मुल्क जी मईशत, ऐं उन हवाले सां मुख़्तलिफ़ जेके एस्पेक्ट्स आहिनि उन्हनि जो जाइज़ो वठंदासूं त मुल्क जी मईशत जी हिन वक़्तु सूरत साल छा आहे ऐं हिन हुकूमत खे कहिड़ा वॾा चैलेंजिस आहिनि ऐं कहिड़ा उहे फ़ैसिला थी सघनि था जेके हीअ हुकूमत वठे त शायदि मुल्क जी मईशत जो कम अज़ कम क़िबलो दुरुस्त जंहिंखे चयो वञिजे त क़िबलो दुरुस्त थी सघे थो, उनजो तरफ़ जेको आहे उनजो डायरेक्शन प्रॉपर थी सघे थो, उन उहो कीअं थी सघे थो, उन ते गुफ़्तगू करण लाइ असां अॼु राब्तो कयो आहे मुंहिंजे मारूफ़ इक़्तिसादी माहिर डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। जनाब वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, पहले तो ये जो इस वक्त सबसे दो अहम मामले चल रहे हैं, एक तो ये है कि IMF के पास हमने जाना है और उसके लिए जो है वो अपना आज वर्चुअल जो मीटिंग हो रही है। IMF के पास जाएंगे तो ज़ाहिर ला महला वही चीज़ें आएंगी कि भाई आप सब्सिडीज़ कम करें और ये करें, और फिर पेट्रोलियम के बारे में आपने देखा कि ओगरा ने जो इस भेजा था और वज़ीर आज़म ने इस वक्त तो रद्द कर दिया, लेकिन कब तक हम चीज़ें करेंगे क्योंकि बिजली के नर्ख तो बढ़ा दिए गए लेकिन पेट्रोल का प्रेशर भी है गवर्नमेंट के ऊपर। मैं चाहता हूं कि ये जो करंट इश्यूज़ हैं यहाँ से बात शुरू करें। जी बहुत शुक्रिया फैयाज साहब। पहले मैं आपसे ये अर्ज कर दूं कि जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाने का एग्रीमेंट पिछली हुकूमत ने IMF के साथ राइटिंग में किया था और वो 21 महीने तक प्रोग्राम IMF का मुअत्तल रहा, फिर फरवरी में जो है उन्होंने मुआहदा कर लिया, $1 अरब की किस्त ले ली और उनको कंफर्म कर दिया कि हम कीमतें बढ़ाएंगे और एमनेस्टी भी दे दी। उसके बाद हमने देखा कि पाकिस्तान में अपोजिशन का प्रेशर हुकूमत में बढ़ रहा था। हेलो जी सर। जी, क्योंकि अब बढ़ रहा था तो इमरान खान साहब ने ये किया कि 29 फरवरी को जो है वो मईशत में एक बारूदी सुरंग बिछा दी और IMF के साथ जो मुआहदा तय हुआ था उसकी खिलाफ वर्जी करते हुए ये ऐलान कर दिया कि हम पेट्रोलियम की मसनूआत की 2 चीज़ों की कीमतें जो हैं वो कम कर रहे हैं और एक टैक्स एमनेस्टी भी दे रहे हैं। तो IMF तो नाराज हुआ कि भाई 21 महीने के बाद आपसे ये मुआहदा हुआ था और हमने तो आपसे ये कहा था जी हम आपके वायदों पर भी भरोसा नहीं करते हैं, आपके जो है वो सदारती ऑर्डिनेंस पे भी नहीं करते हैं, अमेंडमेंट करानी थी तो उन्होंने कहा आप पार्लियामेंट से कराएं। तो ये जो उन्होंने फैसला किया जाती मुफाद के लिए, अपने अपोजिशन को कमजोर करने के लिए, अपने आप को ठीक करने के लिए, उसकी मईशत को बहुत ज्यादा कीमत अदा करनी पड़ी, नंबर 1। नंबर 2 ये कि मईशत में जो इस वक्त तबाहकारियां आई हैं वो उसका अंदाजा लगाना आम आदमी के लिए बहुत मुश्किल है, मगर मैं इतना कह सकता हूं कि बेशतर माशी इशारिये 2000। लेकिन उस पर जाने से पहले इसको थोड़ा मैं चाहता हूं, ये जो आपने कहा है, क्योंकि मैं आपको सुन रहा था कि आपने ये कहा है कि अपना वज़ीर आज़म ने ये फैसला सही किया कि कीमतें नहीं बढ़ाई। अब IMF के पास जाएंगे तो जाहिर है ये तो चैलेंज उसको सामना करना पड़ेगा, तो फिर क्या होगा? देखिए ये बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि IMF तो सिर्फ एक ही बात करेगा कि जनाब आपकी पाकिस्तान की हुकूमत ने जो उस वक्त थी कोई पुरानी बात नहीं है, हमारे साथ ये मुआहदा कर लिया था कि जून तक कीमतें बढ़ाई जाएंगे, तो हमारे पास कोई जवाब नहीं है। तो अंदाजा यही है कि मईशत इतनी तबाह है कि IMF के प्रोग्राम को हमें हर हालत में बहाल कराकर किस्त लेनी है $1 अरब की और सितंबर तक $2 अरब जरूर लेने हैं, इसलिए कि रिजल्ट हमारे तबाह हाल हैं बिल्कुल। तो ये तो शर्त तो सब मानेंगे, माननी पड़ेंगी, लेकिन एक बात है कि एक हल मौजूद है। अब यही मेरे ख्याल से इस हुकूमत का भी टेस्ट होगा और वो हल ये है जो आपके प्रोग्राम में शायद मैंने पहले भी अर्ज किया था कि ये तो बहुत आसान काम है कि IMF के खाते में डाल के आप कर्जे की किस्त लें और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाने का ऐलान कर दें और जून में जो बजट आ रहा है उसमें भी नए नए टैक्सेस लगा दें। तो फिर आवाम ये सवाल पूछेंगे जी फिर हुआ क्या, तब्दीली क्या आई? तो मैं उसके लिए एक हल भी पेश करना चाहता हूँ, अगर आप इजाजत दें, कि IMF की शर्त भी मंजूर हो जाए, हमारा प्रोग्राम भी बहाल हो जाए और कीमतें भी ना बढ़ानी पड़े। तो वो ये है कि जो इमरान खान साहब जब प्राइम मिनिस्टर थे तो उन्होंने जो है वो एक टैक्स एमनेस्टी लेकर आए थे 2019 में। उसमें जो टैक्सों की शरह थी वो दुनिया की तारीख में सबसे कम थी और पाकिस्तान की तारीख में भी सबसे कम थी, क्योंकि जितना उन्होंने अमेरिका को नवाजा इमरान खान साहब ने और जितना माफिया को नवाजा उसकी कोई मिसालें बहुत कम मिलेंगी आपको। इमरान खान ने अमेरिका को नवाजा?
اس میں میں آپ کو کئی ثبوت پیش کر سکتا ہوں. میں یہ بات مکمل وہی کر تو لوں. منبع ہے اس وقت سارے ملک کے اندر، ساری سیاسی پولرائزیشن اسی بات پہ تو ہو رہی ہے. تو وہ تو کہتے ہیں کہ میں نے تو امریکہ کے مفاد کو اتنا زک پہنچائی کہ وہ ان لوگوں نے رجیم چینج کی بات کی. آپ یہ کہتے ہیں کہ پبلک کنزمپشن کی باتیں ہو رہی ہیں، لیکن یہ میں پیٹرول کا جواب دے دوں پھر آپ کہیں گے تو میں جی اس کا جی جی جواب سر دے جی دوں گا. سر جی سر تو اس میں یہ ہوا تھا کہ جب انہوں نے یہ ایمنسٹی لے کر آ گئے تھے تو اس میں یہ قانون بن گیا تھا، قانون کہ جو اثاثے ملک کے اندر ہیں ناجائز ہیں، جن سے آپ نے فائدہ نہیں اٹھایا ایمنسٹی سے، ان کو ضبط کر لیں گے. یہ قانون بن گیا تھا، ایف بی آر کو اتھارٹی دے دی گئی تھی. یس اور پرائم منسٹر عمران خان جو اس وقت تھے انہوں نے یہ کہا تھا اس کی تفصیلات ہمارے پاس آ چکی ہیں، اور وہ جو تفصیلات آئی تھیں اس سے 900 ارب روپیہ چند مہینے میں مل سکتا ہے. لیکن انہوں نے نہیں لیا کیونکہ وہ مافیا کو نوازنے میں بلیو کرتے تھے اور قانون توڑ دیا. تو اگر یہ حکومت یہ کہے کہ جناب وہ تو قانون ہمارا بنایا ہوا نہیں ہے، ایمنسٹی سے فائدہ نہیں اٹھایا، یہ آپ کے اثاثے ملک کے اندر ہے، پراپرٹی ہیں، جو ہے بانڈس ہیں، نیشنل سیونگز میں پیسہ پڑا ہے، بینک ڈپازٹس ہیں، گاڑیاں ہیں، بنگلے ہیں، تو اس پر اگر ٹیکس لے لیں تو آئی ایم ایف کو کہہ جی ہمیں تو 900 روپیہ ارب یہ مل رہا ہے اس سے، تو یہ 300 ارب جو ہے آپ پیٹرول کے لیے انسسٹ نہ کریں، ہم آپ کر کے دکھا دیتے ہیں، تو وہ مان جائیں گے. لیکن وہ شاید کرنے کا ارادہ نہیں ہے، تو وہ بڑھا دیں گے پیٹرولیم مصنوعات. اب اس کا آپ کے سوال کا جواب جو بہت عام ہے، دیکھیے عمران خان صاحب نے پہلے جب آئی ایم ایف سے مذاکرات شروع ہو رہے تھے، اب ہم بات کر رہے ہیں کہ عمران خان نے کس طرح اپنا امریکہ کو نوازا. امریکہ کے نیو گریڈ گیم کے مقاصد، جس کا مقصد یہ تھا پاکستان کو غیر مستحکم کیا جائے، پاکستان کی معیشت کو کمزور کیا جائے، پاکستان کو آئی ایم ایف کے چنگل میں رکھا جائے، اور اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ آئندہ ڈاکٹر صاحب آپ تو بہت سنگین الزام عمران خان پہ لگا رہے ہیں جو سابق وزیر اعظم بھی میں ہیں. الزام نہیں لگا رہا، تو میں تو آپ کی خدمت میں ثبوت پیش کر رہا ہوں. جی اگر سر، آپ جی سر. اجازت دیں گے میں تو ثبوت پیش کرنا چاہتا ہوں. جی جی سر. جب آئی ایم ایف سے مذاکرات شروع ہو رہے تھے اس سے کچھ پہلے انہوں نے جو اپنے نظریاتی کارکن جو ان کے وزیر خزانہ تھے ان کو ہٹا دیا. اسد عمر صاحب کو ہٹا دیا، جو کہ ان کے نظریاتی کارکن تھے، آج جنرل سیکرٹری بھی ہیں وہ وزیر. اور اسٹیٹ بینک کے گورنر سے استعفیٰ لے لیا جو کہ ان کو لینے کا اختیار نہیں تھا. اور وہ استعفیٰ لینے کے بعد جو مذاکراتی ٹیم بنائی تو آئی ایم ایف کا مصر میں ایک افسر تھا جو ناکام تھا، جس نے مصر کو تباہ کیا تھا، اس کو اسٹیٹ بینک کا گورنر بنا دیا. اور حفیظ شیخ جو اس سے پہلے مختلف مواقع پر وزیر رہ چکے تھے اور آئی ایم ایف کی ملازمت کر چکے تھے، ان کو وزیر خزانہ بنا دیا. تو دونوں آئی ایم ایف کے آدمی آ کے بیٹھ گئے مذاکرات سے پہلے. اور جو ہمارا سیکرٹری خزانہ تھا اس کو اتنا تنگ کیا، اس نے کہا جی میں میٹنگ میں نہیں آتا، آپ مجھے بولنے نہیں دے رہے. تو ان دو آدمیوں نے جو شرائط طے کی وہ اتنی تباہ کن تھی کہ جو امریکہ کے مقصد حاصل ہوا، تو اسی لیے آپ نے دیکھا کہ وہ پروگرام پر انہوں نے عمل نہیں کیا اور یہ کہا کہ یہ شرائط غلط ہیں. تو سوال یہ کہ آپ نے کس خوشی میں مذاکرات سے پہلے دونوں آئی ایم ایف کے آدمی بٹھا دیے اور اپنے آدمیوں کو ہٹا دیا، گورنر کو استعفیٰ لیا. اس میں کیا آپ کو ثبوت کی ضرورت ہے؟ نمبر ایک. دوسرا یہ تھا کہ کیا پاکستان کی تاریخ میں کبھی 21 مہینے تک آئی ایم ایف کا پروگرام معطل رہا ہے؟ کبھی. وہ اس لیے رہا کہ اسٹیٹ بینک نے مارچ سے جون 2020 تک ڈسکاؤنٹ ریٹ میں کمی کر دی، زبردست کمی کر دی، اور سستے قرضے دے کے جو پاکستان کے مافیا تھا، طاقتور طبقے تھے، ان کو کئی سو ارب روپیہ کمانے کا موقع دیا جو ناجائز انہوں نے کمایا، غیر ضروری امپورٹس کی اور بے تحاشا امپورٹس کر کے پاکستان کی معیشت کو تباہ و برباد کر دیا. یہ اوپر ایک دوسرا چارج تھا. تیسرا یہ تھا کہ جو اس میں کسی زمانے میں فرینڈس آف پاکستان کا ایک کھیل ہوا تھا، اس میں شوکت ترین جو تھے اس وقت خزانے کے انچارج تھے، اور شاہ محمود قریشی جو ہے وہ یہ تو آصف علی زرداری صاحب جب پریزیڈنٹ تھے اس وقت کی بات ہے. نہیں وہ پریزیڈنٹ تو تھے لیکن انہوں نے تو ایک معاہدہ کیا تھا فرینڈس آف پاکستان کا. اس کی جو غلط بیانی کی ان دو آدمیوں نے کی تھی، مستقل کئی مہینوں تک غلط بیانی کی، اور اس اعلانیے میں تو یہ تھا کہ پاکستان قرضہ لے گا آئی ایم ایف سے. انہوں نے سینٹ میں پبلکلی کئی دفعہ کہا، درجنوں دفعہ کہا کہ جی ہمیں نقد امداد ملے گی، اور یہ غلط بیانیاں کر کے انہوں نے جو ہے نا وہ آپریشن بھی شروع کرایا. تو میں نے اپنی کتاب دہشت گردی سیاست میں لکھا ان دونوں نے دانستہ غلط بیانی کی، اور اس کے اتنے ثبوت دیے کہ دونوں نے غلطی مان لی بعد میں کہ یہ ہماری غلط ہے. مطلب شوکت ترین اور شاہ محمود قریشی جو عمران دونوں خان نے کی غلطی مانی. اور شاہ محمود قریشی کی دوسری آپ کو اگر میں مثال دے دوں، کیری لوگر بل کے تحت امریکہ نے امداد دینی تھی ہمیں، اور یہ کہا تھا اس کے بعد آپ کو آپریشن کرنا پڑے گا.
تو پارلیمنٹ نے اس پر اعتراض کیا کہ جی یہ ہم منظور نہیں کرتے. تو ایک ہفتے میں یہ 2 دفعہ امریکہ گئے اور انہوں نے وہاں جا کے اعلان کیا کہ جی امریکی صدر نے وضاحتی بیان دیا ہے تو ہماری جو ریزرویشن پارلیمنٹ کو ہیں وہ دور ہو جائیں گی, اور پاکستان آ کے وہ معاہدے کو تسلیم کرنے کا اعلان کر دیا. بعد میں امریکہ نے ہم نے کوئی وضاحت نہیں کی تھی نہ ہم کریں گے, تو انہوں نے پارلیمنٹ کو بائی پاس کر کے یہ اعلان کر دیا. تو یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جب 2008 کی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی تو اس میں جو فرینڈز آف پاکستان کا معاملہ تھا یا کیری لوگر بل تھا, اس میں شاہ محمود قریشی جو تھے وہ امریکن سائڈ پہ کھڑے ہوئے تھے. شاہ محمود قریشی امریکن لابی کے آدمی ہمیشہ سے ہیں, آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے. ابھی تو ڈاکٹر صاحب آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ہر جلسے میں آ کے وہ سارے اس بیانے کی جو اپنا تمہید باندھتے ہیں, اور آپ کو یاد ہے کہ 27 تاریخ کا جو جلسہ تھا جو سابق پرائم منسٹر عمران خان نے اپنا, اس سے پہلے جو اس کے خلاف عدم اعتماد اس وقت نہیں ہوئی تھی, اس وقت بھی اس نے جو شروعات کی تھی وہ شاہ محمود قریشی نے وہ ساری تمہید باندھی. میں کر رہا ہوں کہ آپ نے بڑے بڑے سیاستدانوں کے انٹرویو کیے ہیں, آپ کو یہ بات پتا نہیں ہے کہ امریکہ اپنی اجازت دیتا ہے کہ جب آپ ہمیں گالی دیں تو آپ کے اپنے ملک میں کریڈیبلٹی بنی رہے. امریکہ نے تو اپنے سفیر کو ضیاء کے ساتھ مروا دیا تھا, یہ آپ کو نہیں پتا کیا؟ تو امریکہ یہ چاہتا ہے کہ جو ان کے خدمت کر رہے ہیں ان کی عوام میں کریڈیبلٹی رہے, ان کو اجازت دی جاتی ہے کہ وہ امریکہ کو گالیاں دیں. لیکن یہ جو میں نے آپ کو بتایا کیری لوگر بل کا, اور دوسرا وہ تو انہوں نے غلط بیانیاں کی, ریکارڈ پر ہے, اور غلطی بھی مان لی. تو عمران خان نے دونوں کو لا کے لگا دیا آج. اور وہ جو ہے اس نے شوکت ترین کے زمانے میں جتنی بربادی آئی ہے فیگرز کے مطابق وہ پاکستان کی تاریخ کی بدترین کارکردگی ہے جو انہوں نے جولائی سے مارچ تک ہے. اور آج جو کچھ معیشت میں تباہی آئی ہے اس کا تعلق اسٹیٹ بینک اور جو ہے شوکت ترین کی پالیسی سے تھا. تو یہ تو اور بھی کئی میں آپ کو ثبوت دے سکتا ہوں, لیکن کیری لوگر کے لیے انہوں نے جھوٹ بولا, فرینڈز آف پاکستان کے لیے انہوں نے جھوٹ بولا. اور جب میں نے کتابوں میں اور ٹی وی پہ کہا, اور ایک دفعہ میں نے ایک سیمینار میں کہا جہاں کے فرانس کا جو ہے وہ کونسل جنرل بیٹھا تھا اور روس کا بیٹھا تھا, تو وہاں میں نے جب یہ ایشو اٹھایا کہ جی ہم نے یہ غلط بیانیاں کی ہیں, تو جرمنی کے سفیر نے اناؤنسمنٹ ایشو کیا, آپ کچھ بھی کہتے رہے, ہم نے تو نہیں کہا تھا کہ ہم آپ کو نقد رقم دیں گے. تو ان دونوں نے غلطی مان لی ہے, ریکارڈ پر مان لی ہے, تو ان پر ایکشن کیوں نہیں ہوا؟ تیسری بات, شوکت ترین نے یہ کہا کہ جو اسٹیٹ بینک کی امینڈمنٹ کا بل ہے جو اسٹیٹ بینک کے گورنر نے IMF کو دے دیا ہے ڈرافٹ, وہ آئین پاکستان سے متصادم ہے, لیکن ہم چاہتے ہیں اس معاملے کو ختم کر دیں, کوئی ایکشن نہیں ہوگا. کس خوشی میں ایکشن نہیں ہوگا؟ امریکہ تو یہ چاہتا ہے کہ اسٹیٹ بینک کو اتنا خود مختار کر دیا جائے کہ وہ ایسٹ انڈیا کمپنی کا دور واپس آ جائے, وہ پاکستان کی معیشت IMF کنٹرول کرے, جو قائد اعظم چاہتے تھے کہ یہ خود مختاری کی علامت ہو, انہوں نے وہ پاس کر دیا. تو اس میں کردار جو تھا اسٹیٹ بینک کے گورنر کا تھا, اور شوکت ترین نے یہ کہا کہ یہ قانون کے خلاف ہے, آئین کے خلاف ہے, لیکن کوئی ایکشن نہیں ہوا. میں تو آپ کو یہ اجازت سے گالیاں دے رہے ہیں امریکہ کو. چلیں, ابھی جو آپ جس سوال پہ بات کر رہے تھے کہ معیشت کے انڈیکیٹرز جو عمران خان نے چھوڑے ہیں وہ اس کی صورتحال کیا ہے؟ دیکھیے بہت مختصراً, تجارتی خسارہ ہے جولائی سے مارچ تک, جولائی 21 سے مارچ تک جو تجارتی خسارہ ہوا ہے وہ $35.5 بلین ہوا ہے. اب یہ ہو جائے گا اس سال کے آخر تک $43 بلین. یہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ ہے, اور اس سے بھی زیادہ ہے جو 2018 میں تھا $37 بلین, جس کو انہوں نے کہا تھا کہ دیوالی ہونے کے قریب ہے. تو اب تو آپ $43 بلین پر جا رہے ہیں. امپورٹس جو ہے, جب آپ کا گروتھ 4% ہے, آپ نے امپورٹس ابھی تک کر لی ہے تقریباً $59 بلین. عیاشی کی چیزیں اس میں بہت زیادہ ہیں, وہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ. فاضل خسارہ کا نعرہ لگاتے رہے, اور پتہ چلا کہ اس سال یہ $17 ارب کے اوپر جا رہا ہے, جو خوفناک حد ہے. روپے کی قدر کو آپ دیکھیں, مئی مڈ سے لے کے 9 اپریل تک 32 روپے فی ڈالر گرا. تو فیاض صاحب آپ یہ سوچیں کہ $75 ارب کی جو ملک امپورٹ کرتا ہے, اگر $1 پر 32 روپے گر جائے گا تو پاکستانی مالیت کتنی بڑھ جائے گی کاسٹنگ میں, اور اس کے اوپر حکومت کی آمدنی تو بڑھے گی, لیکن آپ کی مہنگائی کا کتنا بڑا طوفان آئے گا اور زر مبادلہ میں کتنا جھٹکا لگے گا. ایک تو یہ چیز ہو گئی. پھر میں نے آپ سے بتایا کہ عمران خان نے 29 مارچ کو اور 1 اپریل کو جو ریلیز پیکج دیا, جو IMF کو یہ تحریری ضمانت کے خلاف تھا, جس کو میں یہ کہتا ہوں کہ انہوں نے بارودی سرنگ بچھائی, اس کی وجہ سے کیا جو معیشت کا تباہی آئی. تو 29 مارچ سے جو ہے آپ یہ دیکھ لیں کہ چند 5 ہفتے کے اندر اسٹیٹ بینک کے جو ریزروز گرے ہیں وہ گرے $5.5 ارب.
इस वक्त हमारे रिजर्व जो हैं वो 10.5 अरब डॉलर हैं, जो सिर्फ 45 दिन की दरामदात के लिए काफी हैं। और अब अगर हंगामी तौर पर रिजर्व नहीं बढ़ाए तो एक बहुत बड़ी मुसीबत आने वाली है। तो ये तो बिल्कुल हमने साफ चीज ये हो गई है कि उन्होंने रिजर्व भी गिराए, अब चीन के पास जाके पैसे मांगेंगे, सऊदी अरब के पास जाएंगे। दूसरा ये कि महंगाई को आप देखें, जनवरी में इसी साल 12.7% थी, अब ये इस वक्त जो है जनवरी 2021 में अब ये 13% पे जा रही है। तो मईशत जो तबाह हुई ये देखें कि पाकिस्तान में महंगाई 13%, भारत में महंगाई 6%। भारत का ग्रोथ रेट, लेकिन आपको याद होगा कि 27 तारीख को, बल्कि 27 तारीख को उसने जो ऐलान किया था खान साहब ने, उसने कहा था कि मैंने जो ये तेल की कीमतें कम की हैं ये इसलिए कम की हैं कि मैंने ज़्यादा पैसा इकट्ठा किया है। और वो उस वक्त कोई फिगर बता रहे थे कि मैंने इतना पैसा इकट्ठा किया है तो जिसकी वजह से ये मैं रिलीफ दे पा रहा हूँ और आने वाले दिनों में ज़्यादा दूंगा। तो आपके ख्याल में ये जो नैरेटिव है कि हमने ज़्यादा पैसा इकट्ठा किया था इसलिए हमने तेल की कीमतें 10 रुपये 11 रुपये कम कर दी, हमने बिजली के नर्ख गिरा दिए, और फिर जिस रिलीफ पैकेज का आप ऐलान कर रहे हैं उसके बारे में साबिक हुकूमत का, साबिक प्राइम मिनिस्टर का नैरेटिव ये था कि उन लोगों ने पैसा ज़्यादा इकट्ठा कर लिया है इसलिए अब रिलीफ देने की पोजीशन में है। नहीं, पैसा इकट्ठा जरूर किया होगा, मगर स्टेट बैंक और मिनिस्ट्री फाइनेंस के जो आदाद शुमार हैं उससे वो बात कंफर्म नहीं होती। नंबर एक, उससे ये बात जो बात है वो स्टेट बैंक की रिपोर्ट में दिखा दें या मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की रिपोर्ट में दिखाने तो नहीं है, इसलिए झूठ है। मगर मसला ये है कि अगर ये होता तो फिर IMF का प्रोग्राम मुअत्तल क्यों हो जाता? फिर आप खुद सोचे ना, IMF में इतना सख्त नाराज है इसलिए कि आपने उनके साथ 21 महीने के बाद मुआहदा किया था, और ये जो है ये किया था अपोजिशन की जो तहरीक चल रही थी उसको कमजोर करने के लिए किया था। टैक्सों की वसूली में टैक्स GDP के बढ़ने का तासुर गलत है, स्टेट बैंक की रिपोर्ट इसको कंफर्म नहीं करती। उनके ज्यादातर दावे जो है, मैं बार बार कहता हूं कि जो वो दावे करते हैं और उनके गुजरा करते हैं उन्हें स्टेट बैंक की और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की रिपोर्ट से दिखा दें मुझे। वो सियासी बयानात होते हैं, रिपोर्टों में नहीं लिख सकते। तो आपके हिसाब से दो चीजें मैं जो आप कंक्लूड कर रहा हूं अब तक की जो बात हुई है, क्योंकि अभी मुझे आपसे बाकी भी मामला पे आपका इनपुट लेना है। एक तो ये कि ये जो तासुर था कि पैसे इकट्ठे किए हैं इसलिए रिलीफ दे रहे हैं, उसमें दो चीज़ें थी। एक तो ये पैसे इकट्ठे करने का जो दावा था वो गलत था, झूठ पे मबनी था। नंबर दो ये कि जो रिलीफ दिया उसकी वजह से मईशत पे बहुत मनफी असर पड़ा, और IMF के साथ जो हमने एग्रीमेंट किया था एज ए स्टेट एज ए गवर्नमेंट उसकी भी हमने ब्रीच की। बिल्कुल, और इसलिए कि फरवरी में तो आपने किस्त ली थी। ठीक है। नंबर दूसरी जो आपकी बात जो आपने कही है कि ये जो अपना इमरान खान और उसकी जो टीम थी उसमें शाह महमूद कुरैशी, शौकत तरीन और अपना हफीज शेख और गवर्नर स्टेट बैंक, इन 5 लोगों के आपने नाम लिए, इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर एंड हिज 4 अपना ये जो लोग थे फाइनेंस से रिलेटेड। इन लोगों ने अमेरिका के मफादात के तहत हमारे मुल्क के इक्तिसादी मफादात को नुकसान पहुंचाया, ये कह रहे हैं आप? 100%। एक इजाफा और मैं कर दूं। हाँ। इमरान खान साहब जब तशरीफ लाए थे, देखिए इस वक्त अमेरिका का जो फॉरेन पॉलिसी का मसला है वो ये कि चीन को कंटेन करना और CPEC को नुकसान पहुंचाना। इमरान खान ने और उनका रजाक दाऊद ने दोनों ने CPEC के खिलाफ बयान दिए अमेरिका को खुश करने के लिए, और आप देखें कि 3.5 साल में CPEC में कुछ हुआ नहीं है। तो CPEC का जो आपने बंद किया 3.5 साल अमेरिका को खुश करने के लिए, तो रजाक दाऊद को लेकर आए, इसीलिए तो इन दोनों ने CPEC के खिलाफ बयान क्यों दिया था? मुझे बताइए। अमेरिका को खुश करने के लिए कितनी मिसालें मैं आपको दे रहा हूँ, ये तो रिकॉर्ड पर है, तहरीरी है, इनके बयानात मौजूद हैं कि उन्होंने अमेरिका को खुश करना। और ट्रंप से इनकी कितनी गहरी दोस्ती थी, खुद ही कहते थे कि मैंने ट्रंप से बातें की, ये किया वो किया। तो सवाल ये पैदा होता है कि वो अपना खेल कर रहे हैं, इजाजत दीजिए कि मुझे अमेरिका की मुझे गालियां देते रहे, लेकिन ये खेल है, हमें अब समझना होगा। स्टेट बैंक की ऑटोनॉमी जो है ये पाकिस्तान की सलामती के खिलाफ है, तो ये सलामती के खिलाफ इन्होंने कैसे कर दिया? कायद आजम को भूल गए कि उन्होंने ये कहा था स्टेट बैंक पाकिस्तान की माशी खुद मुख्तारी की अलामत होगा। आपने गवर्नर स्टेट बैंक। अच्छा डॉक्टर साहब, अब जो है इस मामले को आगे बढ़ाते हैं कि अब जो इस वक्त हम बैठे हुए हैं आज के तारीख में मुल्क के अंदर जो है, जिस तरह आपने कहा कि IMF के अपना पैकेज हमने हर हाल में लेना है, उसके सिवा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, और ज़ाहिर है उसको लेना है तो फिर ये जो तेल की कीमतें हैं, ये बिजली के नर्ख हैं, और बाकी जो अपना रिलीफ पैकेज जो अपना साबिका हुकूमत ने इमरान खान ने दिया था उसको बारे में क्या करना पड़ेगा, और फिर जो हमारी
معیشت کے دوسرے انڈیکیٹرز ہیں اس کو کیسے ٹھیک کیا جائے، کیونکہ اس وقت لوگ جو ہیں وہ اتنے پسے ہوئے ہیں کہ اگر یہ سخت فیصلے کیے جاتے ہیں تو لوگوں کی تو چیخیں نکل جائے گی. آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں اس میں. وہ میرا کہنا یہ ہے کہ آج کل ایک مسئلہ بھی چل رہا ہے، جب آپ کوئی پارٹی انتخابات جیتتی ہے یا جتوایا جاتا ہے تو اس کے پیچھے وہ اس کا منشور ہوتا ہے. اگر اس منشور کے اہم نکات سے آپ 100% ناراض کر رہے ہیں تو کیا مینڈیٹ رہتا ہے؟ کیا رول آف ٹو گورن دی کنٹری، ملک پہ حکمرانی کرنے کا رہتا ہے؟ تو میرا جواب ہے کہ نہیں رہتا. اس لیے کہ عمران خان صاحب اگر 10 نکاتی حکمت عملی لائے تھے الیکشن سے پہلے، اس میں کچھ انہوں نے وعدے کیے تھے اور اس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ جناب ہم نے معیشت کو بحالی کا پروگرام بنا لیا ہے، ہم 100 دن کے اندر اس کو امپلیمنٹ کر دیں گے، قرضوں کا انحصار کم کریں گے. نہیں، وہ عمران کا تو ہم نے بات کر لی نا، عمران خان اور کپتان صاحب اس کی ٹیم. میں آپ کو اسی کا جواب دے رہا ہوں. شوکت ترین نے آ کے ایک چارج شیٹ ایشو کر دی جو ان کا 1 سال تک پرائم منسٹر وزیر خزانہ تھا. 4 دن کے اندر اس نے کہا جی کوئی پروگرام نہیں تھا ان کا، یہ سب غلط باتیں کر رہے ہیں. تو میرا کہنا یہ تھا کہ یہ تو ایک کھیل چل رہا ہے نا، پاکستان کے ساتھ یہ کھلواڑ کر رہے ہیں. تو اس لیے میں اس کو بات کر رہا تھا. ایک اور بات مجھے یاد آئی کہ ملائیشیا میں کانفرنس ہم خود شامل تھے کہ وہ ہو جائے، اور جب ہمیں منع کیا گیا تو ہم بیک آؤٹ کر گئے. تو یہ تو ہم کرتے رہے ہیں نا. اب آپ فرمائیں. میں ابھی کیا بات کر رہا ہوں کہ اب اس وقت کیا ہونا چاہیے کہ ملک کی معیشت کی کوئی سمت ٹھیک ہو، اور وہ فیصلے کون سے ہوں گے، اور اس کی ظاہر ہے ایک پولیٹیکل کاسٹ بھی ہوگی ظاہر ہے. نہیں، ایک تو پہلے میں یہ چاہتا ہوں کہ چاہے سپریم کورٹ خود، یہ قانون سازی ہونی چاہیے پہلے. اگر یہ نہیں ہوتی تو آپ کچھ نہیں کر سکتے. اور وہ یہ ہے کہ جب کوئی پارٹی، پہلے تو آپ نے یہ حل بتایا کہ یہ جو اپنا جولائی اپنا جو 2019 کے اندر جو ایمنسٹی لائے تھے اس کے روح سے جن لوگوں نے اب تک اس پہ عمل نہیں کیا، اس پہ عمل درآمد کے لیے یا تو ان سے ٹیکس لے یا ان کے وہ اثاثے ضبط کریں. نہیں، وہ تو 900 ارب روپے مل جائے گا. میں دوسری تجویز دے رہا ہوں. ہاں، وہ یہ ایک تجویز آپ کی یہ بھی ہے. جی بالکل ہے. لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ اس پہ عمل حکومت نہیں کرے گی، یہ حکومت بھی اس طرف نہیں جائے گی. مجھے خدشہ ہے کہ نہیں کرے گی، کیونکہ مجموعہ ہے بہت سارے لوگوں کا، ہر ایک کا اپنا انٹرسٹ ہے. ظاہر ہے. لیکن ایک بات جو میں کہہ رہا ہوں آئندہ کے لیے بھی بتا رہا ہوں آپ کو، آج کے لیے، وہ یہ ہے کہ جب کوئی پارٹی انتخابات جیتتی ہے تو وہ ایک منشور ہوتا ہے. اگر اس پر ڈاکٹر صاحب ہمارے پاس 4 منٹ ہے، میں چاہتا ہوں کہ سولیوشن کی طرف جائیں ہم. یہ سولوشن یہ ہے نا، یہ اسٹیٹ بینک جو 63A چلا رہی ہے، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو پارٹی انحراف کرتی ہے اس کے جو ممبر اگر اس کے خلاف ووٹ نہیں دیتے تو ان کو ڈسکوالیفائی ہونا چاہیے. اس لیے کہ آپ نے تو مینڈیٹ پہ عمل نہیں کیا، تو سپریم کورٹ کو چاہیے کہ وہ 63A ان لوگوں. معیشت کس کون سے فیصلے کرے حکومت معیشت سے ریلیٹڈ؟ پہلی تو یہ ہے کہ وفاق اور صوبے ہر قسم کی آمدنی پر ٹیکس لگائیں اور GST کو کم کریں، 7.5% پر لائیں. تعلیم اور صحت کے بجٹ میں 2000 ارب روپے کا اضافہ کریں. وہ پیسے کہاں سے آئیں گے ڈاکٹر صاحب؟ وفاق اور صوبے ہر قسم کی آمدنی پر ٹیکس لگائیں. 97 سے اب تک میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ کہا جاتا ہے کہ ٹیکس ٹو GDP ریشو 22% ہونی چاہیے، ہماری ہے 11%. وہ تو آپ نے پتا ہے، آپ کو پتا ہے ہم کتنی مرتبہ کہہ چکے ہیں، یہی شوکت ترین، یہی شوکت عزیز اور یہی ہمارے وزرائے خزانہ کبھی 70 لاکھ لوگوں کا، کبھی 1.5 کروڑ لوگوں کا کہہ چکے ہیں کہ ہم نے آئیڈینٹیفائی کر لیے ہیں، ان کے جہازوں کے ٹکٹ، ان کے گھر، ان کے بچوں کی ایجوکیشن وہ ہم نے کر لیا ہے، ان کی ٹریولنگ ہوٹلنگ، اس سے اب اس کو ہم ٹیکس نیٹ ملا رہے ہیں، وہ تو نہیں ہو رہا. تو میں آپ سے وہی تو کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ دفاع کے لیے بھی قرضہ لے رہے ہیں، آپ کے پاس ٹیکس ریونیو نہیں ہے، تو آپ کون سی سلامتی کی بات کر رہے ہیں، کون سی معیشت کی بات کر رہے ہیں؟ وہی تو میں کہہ رہا ہوں، یہ بنیادی چیز ہے ٹیکس کا. دوسری بات یہ تھی کہ 111(4) جو ہے انکم ٹیکس آرڈیننس وہ منسوخ کریں، آئندہ کے لیے قانون بنا دیں، کوئی ٹیکس ایمنسٹی نہیں آئے گی. اور IMF سے قرضہ لینے کے لیے نہ صرف وفاق بلکہ 4 صوبوں کی منظوری ضروری ہے، اس کے بغیر نہیں لے سکتے. اور برآمدات کے لیے جو ہے وہ IT اور مینوفیکچرنگ. اور آخری بات میری یہ ہے کہ جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے اس کو مائکرو فائنانس کے ساتھ لنک کر کے لاکھوں لوگوں کو قرضے دیں تاکہ وہ روزگار کمائیں. اگر یہ نہیں کرتے تو صرف لیپا پوتی ہوگی اور کچھ نہیں ہوگی. اچھا، تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو آپ کہتے ہیں کہ اس کو جو ہے وہ صرف اپنا صرف اب تو وہ راشن کے لیے کچھ حصہ ہے اس کو؟ نہیں، دیکھیے مثال کے طور پر 200 ارب روپے ہے بے نظیر، مثال دے رہا ہوں، اس میں سے 50 ارب الگ کر لیں آپ. تو جو 50 ارب الگ کریں گے تو 150 ارب کے قرضے دلائیں اور ان کو جو ہے وہ 50 ارب روپے یہاں سے دلائیں تو 200 ارب روپے لوگوں کو مل جائے گا، پلمبر، الیکٹریشین، کارپینٹر. اور حکومت کے بجٹ پہ فرق نہیں پڑے گا، بینکوں سے قرضے دلائیں.
आपको याद होगा कि स्मॉल लोन स्कीम जुल्फकार अली भुट्टो ने शुरू की थी, मैं उस वक्त बैंकिंग में था। उन्होंने कहा था लोगों को कर्जे दे वरना जुर्माना होगा, अगर आपको नुकसान होगा बैंक को तो हम आधा नुकसान पूरा करेंगे। तो गरीब के लिए बना था उस जमाने में, मैंने उस पर बहुत काम किया था स्मॉल लोन स्कीम पर। वही चीज मैं चाहता हूँ, बेनजीर इनकम के तहत कर्जे दिलाए लोगों को, गदागर मत बनाएं, जो बूढ़े ज़ईफ है उनको बना दें। तो ये इनकलाबी फैसले हैं, अगर ये कर लें तो मईशत ठीक होगी, वरना लीपापोती होती रहेगी जैसे कि कई दिहाइयों से हो रही है। बड़ी मेहरबानी डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, गुफ्तगू तां ॿुधी डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब, मुल्क जा मारूफ़ इक़्तिसादी माहिर सां गॾु हुआ। गुफ्तगू तां ॿुधी त हीउ जेको इमरान ख़ान जेको फ़ैसिलो कयो आख़िरी ॾींहंनि में ऐं उन जे करे 2-4 हफ़्तनि जे अंदरि जेको मुल्क खे 5.5 अरब डॉलर जो नुक़सानु थियो आहे, जंहिंजे करे रिज़र्व जेके आहिनि उहे असांजा घटिजी विया आहिनि। उन सां गॾोगॾु असांखे मुल्क डॉक्टर साहब जो चवणो इहो त इमरान ख़ान जी 4.5 साल या 3.5 साल या 4.5 साल जेका हुकूमत हुई, उनमें जेके फ़ैसिला कया विया उहा फ़ैसिला पाकिस्तान जी मईशत जे ख़िलाफ़ु अमरीका जी जेका आहे जेका ग्रेट गेम आहे उन जे फ़ाइदे में हुया। ऐं टीं ॻाल्हि जेका हुन इहा चई त जेको हिननि आख़िर में जेको रिलीफ पैकेज ॾिनो उहो रिलीफ पैकेज दरअसल ऐं जेको उन जे लाइ दावा कई वई त हुननि काफ़ी पैसा गॾु कया आहिनि, अहिड़ा के बि पैसा मुल्क जे अंदरि गॾु कोन थिया हुया। इहो रिलीफ पैकेज हुननि दरअसल पंहिंजे पॉलिटिकल बचाव जे लाइ ॾिनो हुयो, पर उन में बि हिननि IMF सां कयल मुआहिदनि जी भञकड़ी कई। न सिर्फ़ु इहो कयो बल्कि मुल्क जी मईशत जे लाइ जंहिंखे हुननि जो डॉक्टर साहब लफ़्ज़ इस्तेमालु कयो त बारूदी सुरंग जेका उन्हनि विछाई, जेके मुल्क जी मईशत कंहिं वक़्तु बि उॾी सघे थी, ऐं उन जे करे ई मुल्क जे अंदरि 5.5 अरब डॉलर जेको आहे पाकिस्तान जे रिज़र्व मां जेको आहिनि उहे ख़र्च थी चुका आहिनि। तंहिं लाइ हुकूमत खे फौरी तौर ते इन्हनि सभिनी मामलनि खे ॾिसणो पवंदो, ॿी सूरत में मुल्क जी मईशत अञा वधीक नुक़साननि तरफ़ वञी सघे थी। नाज़रीन सां गॾु प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो। पंहिंजे मेज़बान फयाज़ राशिद खे इजाज़त सदाई गॾु।